جس دم سنی امام امم نے صدائے ہر سینے پہ ہاتھ مار کے چلائے ہائے ہر، رو کر کہا رفیقوں سے دیکھی وفائے ہر، فرش عزا حرم نے بچھائی برائے ہر، کھینچی جو شہ نے آ دل بے قرار سے، نکلی تڑپ کے فاطمہ زہرا مزار سے، دوڑے ادھر سیرن کی طرف سید امم، آئے نجف سے حیدر صفدر بچشم نم، آواز دی نبی نے کے حر کو لیے ہیں ہم، جس وقت پہنچے شاہ تو وہ توڑتا تھا دم، سر کاٹنے کی فکر میں جو تھے وہ ہٹ گئے، مہماں سے اپنے دوڑ کے حضرت لپٹ گئے، زانو پر رکھ لیا سرے ہر اور یہ کہا، بھائی حسین آیا ہے آہوش میں ذرا، آنکھیں قدم پمل کے یہ بولا وہ با وفا، مولا ہزار جان سے میں آپ پر فدا، جن کے لیے زمین پا ملک سر جھکاتے ہیں، وہ لوگ خلد سے میرے لینے کو آتے ہیں، زانو پاسر ہے آپ کے یا شاہ بہروبر، محبوب کبریا ہیں ادھر شیر حق ادھر، ہیں کون یہ معظمہ پہلو میں نوحگر، شہ نے کہا کہ روتی ہیں اماں برہن سر، تو حشر تک امام دو عالم کے ساتھ ہے، ماتم تیرا حسین کے ماتم کے ساتھ ہے، یہ سن کے غیر ہو گیا اس دم جری کا حال، زانوے شاہدین پا کیا حر نے انتقال، خیمے کے در پلاش کو لایا علی کا لال، سب بی بیوں نے کھول دیے اپنے سر کے بال، زینب یوں روئی شہ کے فدائی کے واسطے، جیسے بہن تڑپتی ہے بھائی کے واسطے، جس دم سنی امام امم نے صدائے ہر